जस्ट नो प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज हम दो खबरों पर बात करेंगे, एक पर मुख्तसर सी बात होगी और दूसरी पर ज़रा तफसील से। मुख्तसर बात हम करेंगे डस्का इलेक्शन के हवाले से। डस्का में इलेक्शन हो चुके हैं, नताइज का ऐलान होने में अभी चंद घंटे बाकी हैं। हो सकता है कि 10-12 घंटे लग जाएं या 5-6 घंटे लग जाएं। जब तक ये वीडियो अपलोड होगी उस वक्त तक हो सकता है कि डस्का इलेक्शन के नतीजे मुकम्मल हो चुके हों और आपके सामने आ चुके हों। हमने दावा किया था कल की वीडियो में, पहले तो उस पर माजरत करते हैं कि उसकी क्वालिटी बेहतर नहीं थी। उसमें हमने दावा किया था कि तहरीक इंसाफ वहाँ से जीत जाएगी और अब भी मैं इस दावे पर कायम हूँ कि तहरीक इंसाफ जीतेगी। अब जबकि इलेक्शन के नताइज आ रहे हैं तो उसमें बराबर दोनों जा रहे हैं। थोड़ा सा फ़र्क है, चंद बल्कि 100-125 वोट का फ़र्क है। नौशीन इफ्तिखार आगे हैं जबकि असद मली उनसे ज़रा पीछे हैं, और कभी कभी वो आगे हो जाते हैं और वो पीछे। तो ये अब जो सूरत हाल है, थोड़ी देर में जब हम बात कर रहे हैं तो हो सकता है कि नौशीन इफ्तिखार के वोट 2-3 हज़ार या 4-5 हज़ार असद मली से ज़्यादा हों। उसकी वजह यह है कि ये नताइज अभी शहर के करीब जो हल्के हैं, जो पोलिंग स्टेशन हैं, वहाँ से आ रहे हैं, और शहर में नौशीन इफ्तिखार को पहले भी बरतरी हासिल थी, अभी बरतरी हासिल है। और असद मली जो जीते थे वो देहात में, जो उनके अपने देहात थे, यहाँ से कहा जा रहा था कि रिटर्निंग अफसर, जहाँ से कहा जा रहा था कि प्रिजाइडिंग अफसर को अगवा कर लिया गया है, जो उठा लिया गया है, कतई तौर पे उनको अगवा नहीं किया गया था, ना उठाया गया था। वो धुंध की वजह से लेट हुए थे, और इतना ही लेट हुए थे जितना धुंध की वजह से कोई भी इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाते हुए लेट हो सकता है। तो बहरहाल तहरीक इंसाफ को सुबकी का सामना करना पड़ा कि मुस्लिम लीग नून वहाँ दोबारा इलेक्शन करवाने में कामयाब हो गई, और एक मरतबा तो अपने स्टांस में, अपने मौक़िफ़ में वो सुरखरू हो गई। तो अब सूरत हाल ये है कि अभी मुकाबला बराबर जा रहा है जब हम बात कर रहे हैं, लेकिन जब देहात से रिजल्ट आएगा, जहाँ से असद मली ने उस वक्त ज़िमनी इलेक्शन में 80% से ज़्यादा वोट लिए थे उन हल्कों से, तो फिर सूरत हाल बिल्कुल बदली हुई नज़र आएगी। हम उस तजज़िये पर अब भी कायम हैं कि ज़ाहिर शाह को 2018 के इलेक्शन में 1,01,000 वोट मिले थे, असद मली को 61,000 वोट मिले थे, और उनके साथ उनका एक और भी उम्मीदवार मद्दे मुकाबल था जिसको तहरीक इंसाफ का टिकट नहीं मिला था। तो वो भी, उसने भी 58,000 या 59,000 वोट लिए थे, और उसके 4-5 हज़ार वोट ज़ाया भी हुए थे। और तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार ने 18,000 वोट लिए थे। अब तहरीक लब्बैक की तरफ से तहरीक इंसाफ का साथ देने का फ़ैसला किया गया है। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के जीतने के कभी इम्कानात हैं। बहरहाल हतमी नतीजा आने पर पता चलेगा कि वहाँ पे क्या हुआ है, क्या हो सकता है। तो बहरहाल हमारी दूसरी खबर फिर है जहांगीर तरीन साहब के हवाले से। जहांगीर तरीन की टोन एक ही रात में बदल गई है। जहांगीर तरीन को जब बैंकिंग कोर्ट में पेश होना था बुरी ज़मानत के लिए, तो वो एक छोटे से दस्ते के साथ वहाँ पे पेश हुए जिसमें कुछ MNA थे, कुछ MPA थे। तो उन्होंने एक छोटा सा ताकत का मुजाहरा किया था। तो उसके बाद जहांगीर तरीन ने बैंकिंग कोर्ट, जब उनको बुरी ज़मानत मिल गई तो थोड़ी सी उसमें तोसी हो गई 10 तारीख तक। तो उसके बाद जहांगीर तरीन की तरफ से एक इमरान खान पर शदीद किस्म का हमला किया गया। राजा रियाज और दूसरे MNA वो भी जहांगीर तरीन के कंधे से कंधा मिला के प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, और वो कह रहे थे कि हमारी वफादारी का इम्तिहान लिया जा रहा है, और साथ कह रहे थे कि हमें दुश्मन के कैंप में ना धकेलें, दूसरी तरफ आप हमें ना धकेलें, आपको पछताना पड़ेगा। बहरहाल इस किस्म की धमकी या इस किस्म के बयान वहाँ पे दिए गए प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और अगले दिन फिर जहांगीर तरीन ने FIA के सामने पेश होना था, और उनके बेटे ने भी, अली तरीन ने भी FIA के सामने पेश होना था। तो इस रात को जब FIA के सामने उन्होंने पेश होना था, और दरमियान में 10 तारीख भी आ गई थी, उसमें तोसीह के लिए इन्होंने फिर अदालतों में पेश होना था। 2 अदालतों में पेश होना था, एक बैंकिंग कोर्ट में और एक दूसरी अदालत में। तो इस रात को पेश होने से कबल उन्होंने एक इशाये का इस्तेमाल किया, बहुत बड़े इशाये का इस्तेमाल किया, जिसमें 29 MNA और MPA शामिल थे जिन्होंने शिरकत की।
اور ان میں کچھ وزیر تھے، کچھ مشیر تھے، تو وہاں پہ ان لوگوں نے ایک پوری طاقت کا اظہار کیا، مظاہرہ کیا، جس سے عمران خان کو یہ باور کروایا گیا، حکومت کو یہ باور کروایا گیا کہ اگر حکومت نے پسپائی اختیار نہ کی، اسی طریقے سے وہ جہانگیر ترین کے خلاف کارروائی حکومت کرتی رہی، حالانکہ یہ جہانگیر ترین کے خلاف کارروائی نہیں ہے، کرپٹ لوگوں کے خلاف کارروائی ہے، جن لوگوں نے جن لوگوں کو شوگر مافیا کہا جا رہا ہے، جن لوگوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، تو اس حوالے سے یہ کارروائی ان کے خلاف ہے، جہانگیر ترین کے خلاف قطعی طور پہ کارروائی نہیں ہے۔ تو بہرحال وہاں پہ شانہ بشانہ سارے MNA، سارے MPA وہاں نظر آئے، طاقت کا مظاہرہ کیا گیا، حکومت کو دھمکیاں لگائی گئیں، ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے حکومت کے خلاف زہر اگلا گیا۔ اور پھر اگلے روز جب یہ لوگ عبوری ضمانت کے لیے کورٹس میں آئے تو ان کورٹس میں جہانگیر ترین اور علی ترین کو ایک کورٹ نے 22 تاریخ کے لیے عبوری ضمانت دے دی اور دوسری کورٹ نے 17 اپریل کے لیے ضمانت دے دی۔ تو اب جہانگیر ترین اور علی ترین ان تاریخوں پر پیش ہوں گے، اس دوران وہ انویسٹیگیشن کے لیے متعلقہ اداروں میں پیش ہوتے رہیں گے۔ تو یہاں پہ ہم بات کریں کہ کس طریقے سے جہانگیر ترین کی ٹون بدل گئی راتوں رات۔ جہانگیر ترین پہلے کیا دھمکیاں دے رہے تھے، لیکن جب ان کو ضمانت ملی تو اس کے بعد وہ باہر آئے، عدالت سے باہر آئے، تو ان کی طرف سے بڑے پرجوش انداز میں کہا گیا کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، ہم PTI کا حصہ ہیں، ہم نے PTI بنائی تھی، ہم نے PTI کے علاوہ کہاں جانا ہے، ہم عمران خان کی سپورٹ جاری رکھیں گے، ان کی حمایت جاری رکھیں گے۔ اور پھر یہ بھی جہانگیر ترین کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان کے ساتھ ہمیں کوئی گلہ نہیں ہے، کچھ لوگ عمران خان کے جو ساتھی ہیں وہ عمران خان کو بہلا رہے ہیں، عمران خان کو گمراہ کر رہے ہیں ہمارے خلاف۔ بہرحال الفاظ کچھ اور ہوں گے، مفہوم ان کا یہی تھا۔ بلکہ جہانگیر ترین نے یہاں پہ یہ بھی کہا کہ میرے خلاف جو کچھ FIR درج ہوئی ہے وہ USB تھے، اسلام آباد سے آئی تھی، تو ان کا واضح طور پہ اشارہ عمران خان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کی طرف اور پھر شہزاد اکبر کی طرف تھا۔ شاہ محمود قریشی کو بھی، ان سے بھی ان کے تحفظات ہیں، کچھ ان کی طرف، باقیوں کی طرف بھی جہانگیر ترین کا یقیناً اشارہ ہوگا کہ مرکز سے یا اسلام آباد سے ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں یا وہاں سے کارروائیوں کے احکامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ باتیں تو انہوں نے کی، لیکن عمران خان کے حوالے سے ان کا اور ان کے ساتھ جو لوگ آئے تھے ان کا رویہ انتہائی مناسب تھا۔ تو گویا ان کی ٹون بدل گئی 2 ہی راتوں میں، بلکہ ایک رات میں ان لوگوں کی ٹون بدل گئی، ان لوگوں کا رویہ بدل گیا، جو جارحانہ تھا اس سے وہ مفاہمانہ ہو گیا۔ اور پھر جس طریقے سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی امید لگا کے بیٹھی تھی کہ ہم نے ان لوگوں کو ساتھ ملا کے عمران خان کی حکومت مرکز میں اور عثمان بزدار کی حکومت پنجاب میں ہم نے الٹا کے رکھ لینی ہے، تو بڑے وہ بگلے بجا رہے تھے، لیکن جہانگیر کا بیان جب سامنے آیا تو اب وہ بگلے بجانے کی بجائے بگلے جھانک رہے ہیں۔ تو عمران خان کے خلاف اگر یہ عدم اعتماد کی تحریک لے بھی آتے ہیں، جہانگیر ترین اس کیمپ میں چلے جاتے ہیں، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جن کا ہمیشہ سے اٹ اور کتے کا ویر رہا ہے، وہ اگر پھر ایک پیج کے اوپر جیسے وہ آ گئے تھے تو ایک پیج کے اوپر آ جاتے ہیں، جہانگیر ترین ان کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، پھر بھی عدم اعتماد کا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ وہ اس لیے کہ جو لوگ عشائیے میں شامل ہوئے 29 لوگ تھے، جس میں کچھ وزیر تھے، کچھ مشیر تھے، کچھ صوبائی اسمبلی کے ارکان تھے، کچھ مرکز کے ارکان تھے۔ وہ آپ فرض کر لیں کہ جہانگیر ترین کے ساتھ کھڑے ہو کے حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے عدم اعتماد کی حمایت کر دیتے ہیں، عمران خان کی حکومت جاتی رہتی ہے، عثمان بزدار کی حکومت جاتی رہتی ہے۔ اس کو ہم نے فرض کیا ہے، ایکچولی ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو اس کے اگلے دن ان کے خلاف پھر ڈی سیٹ ہونے کا ریفرنس عدالتوں میں جائے گا اور یہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے۔ تو کیا یہ ڈی سیٹ ہونے کے لیے سارا کچھ کریں گے، جہانگیر ترین کی حمایت کریں گے؟ تو بہرحال ہمارے پاس مواد اس کے علاوہ بھی کافی تھا، لیکن ویڈیو پھر طویل ہو جائے گی۔ تو ہمارے نوید احمد خان کہہ رہے ہیں کہ اتنی طویل ویڈیو کے لیے مسائل ہوتے ہیں، تو ان کے مسائل بھی دیکھتے ہوئے نوید ہمارے پروڈیوسر بھی ہیں،
تو ان کو دیکھتے ہوئے پھر ہم اس ویڈیو کو مختصر رکھتے ہیں۔ تو پی ٹی آئی کے لوگ جو پریشان تھے کہ عمران خان کی حکومت جہانگیر ترین پلٹ سکتے ہیں، اول تو جہانگیر ترین اس طرف جائیں گے ہی نہیں، اگر چلے جائیں گے بالفرض اگر چلے جائیں گے تو سب ذلیل و رسوا ہو کے رہ جائیں گے عمران خان کے خلاف۔ اگر یہ اگلی بات بھی یہ سن لیجئے کہ عدم اعتماد کے لیے لوگ انہوں نے پورے کرنے ہیں۔